अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा मौजू बहुत ही प्यारा है। आज का मेरा मौजू ख़ास तौर पर ईमान की मजबूती के लिए है। यानी हमारे मुसलमान भाइयों के दिलों में ये ख्याल आ जाता है, ईमान के अंदर वसवसा आ जाता है कि कायनात की हर चीज़ को अल्लाह ताला ने पैदा किया है, लेकिन अल्लाह ताला को किसने पैदा किया है। तो आज मैं बता दूं कि अगर दिल में ये ख्याल आए तो क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो जो चैनल में फर्स्ट बार है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखें, और जो वीडियो लास्ट में अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर लाजमी किया करें। कमेंट्स में अगर कुछ भी पूछना हो तो पूछ सकते हैं, किसी किस्म का सवाल कर दिया करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो उस सवाल के टॉपिक पे बना सकूं। तो आइए अपने मौजू की तरफ आती हूँ। हदीस नंबर 248 मुस्लिम शरीफ की हदीस है, जिल्द दोयम, बाब नंबर 57। हज़रत अबू हुरैरा से बयान करते हैं, रवायत करते हैं कि एक सहाबी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुआ और अर्ज़ की कि बाज़ औक़ात हमारे जहन में ऐसे ख्याल आ जाते हैं जिन्हें बयान करते हुए खौफ आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया, क्या तुम्हारे साथ ऐसा होता है? उन्होंने कहा कि जी हाँ। आपने फरमाया कि ये ईमान की निशानी है। ठीक है, यहाँ से हमें पता चलता है कि हमारे दिल में अच्छे और बुरे ख्याल आते रहते हैं, वसवसे आते रहते हैं, लेकिन मेरे आका ने फरमाया कि ये ईमान की निशानी है, कि ईमान को मजबूत करने की निशानी है। कौन अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है और कौन शैतान की तरफ रुजू करता है। हदीस नंबर 251 हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोग हमेशा एक दूसरे से गैर ज़रूरी सवालात करते रहेंगे, यहाँ तक कि ये भी कहा जाएगा कि अल्लाह ताला ने मखलूक को पैदा किया है तो अल्लाह ताला को किसने पैदा किया। अगर किसी शख्स के दिल में ये वसवसा आए तो इसे चाहिए कि वो फौरी अपने ईमान का एतराफ़ कर ले कि मैं अल्लाह ताला पर ईमान रखता हूँ। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। हदीस नंबर 252 हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान किसी शख्स के पास आकर ये सवाल करता है। यहाँ पर आपने अब ये चीज़ नोट करनी है कि कौन सवाल कर रहा है हमसे, हमें नहीं पता, लेकिन शैतान किसी तरीके से भी हमारे दरमियान आ सकता है। शैतान, हदीस के ऊपर आते हैं, हदीस में क्या मेरे आका ने फरमाया कि शैतान किसी भी शख्स के पास आकर ये सवाल करता है, यानी इसके जहन में ये सवाल पैदा करता है कि आसमान को किसने पैदा किया, ज़मीन को किसने पैदा किया, तमाम चीज़ों को, साबका चीज़ों को किसने पैदा किया। तो वो बंदा जवाब देता है कि अल्लाह ताला ने। इसके बाद कहा जाता है कि वो बंदा फौरी अपने ईमान का एतराफ़ कर ले और ये कहे कि मैं अल्लाह ताला पर ईमान रखता हूँ और उसके रसूल पर ईमान रखता हूँ, यानी वो कलिमा शरीफ पढ़ ले कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। बेशक शैतान का बंदे के पास आकर वसवसे डालने का बयान। हदीस नंबर 253 हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान किसी शख्स के पास आकर ये सवाल करता है कि फ़लाँ फ़लाँ चीज़ को किसने पैदा किया है। वो बंदा अल्लाह का नाम लेगा, शैतान ये पूछेगा कि फिर तुम्हारे अल्लाह को किसने पैदा किया है। जब ये मुकाम आ जाए तो इंसान को चाहिए कि वो फ़ौरन आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये पढ़ ले। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। यानी कि मेरे आका सलातु वस्सलाम को हर चीज़ का इल्म था। मेरे आका ने फरमाया कि मेरे, यानी इस दुनिया से पर्दा, ज़ाहरी पर्दा, मेरे आका सलातु वस्सलाम, हमारा ईमान है अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरे आका सलातु वस्सलाम इस वक्त भी हर जगह मौजूद, हर दुनिया की एक एक गोशे को देख रहे हैं। कुछ लोगों का ये कहना है जी सिर्फ अल्लाह ताला की वाहिद ज़ात है जो हर जगह पर मौजूद हो सकती है, बल्कि एक नबी हर जगह मौजूद नहीं हो सकता। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मैं आपको बता दूं कि अल्लाह ताला ने पूरी कायनात को मेरे आका सलातु वस्सलाम की हथेली पर एक लुकमा बनाकर रख दिया। जब एक लुकमा हथेली पर रखा हो तो क्या उसको पूरा देखने में कोई मुश्किल यहाँ हो सकती है? आपके लिए यहाँ पर एक बहुत बड़ी दलील देती हूँ कि मेरे आका सलातु वस्सलाम इस पूरी दुनिया को बिल्कुल इसी तरह देख रहे हैं जिस तरह आप अपने हथेली पर किसी एक लुकमे को रख कर देख रहे हो। मेरे आका सलातु वस्सलाम की आंखों से कोई चीज़ उजल नहीं है। मेरे आका सलातु वस्सलाम की आंख से कोई चीज़ नहीं छुपी हुई।
میرے آقا صلوات و سلام نے دنیا میں ہونے والے تمام قیامت تک ہونے والے آثار کو ظاہر فرما دیا، اور میرے آقا صلوات و سلام نے یہ تک بتا دیا تھا کہ کون کون سے کام ہوں گے قیامت سے پہلے۔ اور پھر بھی لوگ کہتے ہیں کہ میرے آقا صلوات و سلام کو علم نہیں تھا۔ معاذ اللہ، استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ ایسے عقیدوں سے ہمیں بچائے۔ میرے آقا صلوات و سلام نے حضرت ابو ہریرہ سے تلقین کی تھی، یعنی انہیں پکا یہ اس بات کا تسلی انہیں دلائی تھی کہ تمہارے پاس ایسے لوگ آئیں گے، یعنی میرے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد تمہارے پاس ایسے لوگ آئیں گے تو تم نے ان کو یہ جواب دینا ہے، ان سے بچ کے رہنا ہے، کیونکہ وہ شیطان کے بھیجے ہوئے ہوں گے۔ تو یہ وقت ایسا آ بھی گیا جب میرے آقا صلوات و سلام اس دنیا سے رخصت پردہ فرما گئے، یعنی ظاہری پردہ، ورنہ وہ تو ہمارے پاس موجود ہیں وہ ہر وقت الحمدللہ۔ جب ظاہری پردہ انہوں نے فرما لیا تو حضرت ابو ہریرہ جو ہیں ان کے بارے میں اب آپ کو بتاتی ہوں۔ حدیث نمبر 255، آپ کو حوالہ اس لیے ساتھ دیتی ہوں کہ میری حدیث، میں یہ نہیں کہتی کہ میری حدیث جو ہے اس وقت صرف اہل سنت دیکھ رہے ہیں، بہت سے عقیدے رکھنے والے، بہت سے مسلک والے لوگ دیکھ رہے ہوں گے۔ حوالہ اس لیے دے دیتی ہوں تاکہ ان کے لیے تسلی ہو جائے کہ کہاں سے بات کر رہی ہوں۔ حدیث نمبر 255، حضرت ابو ہریرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں کہ لوگ تم سے یعنی عقلی سوال کرتے رہیں گے، یہاں تک کہ وہ یہ سوال بھی پیش کریں گے کہ ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ یہ روایت بیان کرتے ہوئے حضرت ابو ہریرہ نے ایک شخص کا ہاتھ تھام رکھا تھا، آپ کہنے لگے اللہ اور اس کے رسول کی ہر بات سچی ہوتی ہے، مجھ سے دو اشخاص یعنی یہی سوال کر چکے ہیں اور اب یہ تیسرا شخص ہے جس نے یہ سوال مجھ سے کر لیا ہے۔ یہ بات تب کی ہے جب میرے آقا صلوات و سلام صحابہ کرام کے درمیان موجود ظاہری نہیں تھے، تب صحابہ کرام میں حضرت ابو ہریرہ سے ایک شخص نے یہی سوال آ کر کیا تو میرے آقا صلوات و سلام کے پیارے دوست حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے ہر بات سچی ہوتی ہے، مجھ سے پہلے بھی دو اشخاص یہی سوال کر چکے ہیں اور اب یہ تیسرا شخص ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حدیث نمبر 257، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بتایا کہ اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لوگ ہمیشہ تم سے سوال کرتے رہیں گے یہاں تک کہ وہ یہ تک پوچھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کو کس نے پیدا کیا ہے۔ راوی روایت کرتے ہیں کہ ہم مسجد میں بیٹھے ہوئے حضرت ابو ہریرہ سے یہ حدیث ابھی سن ہی رہے تھے کہ اسی دوران چند دیہاتی وہاں آئے اور بولے اے ابو ہریرہ اللہ تعالیٰ ہے تو صحیح مگر اللہ تعالیٰ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ تو حضرت ابو ہریرہ نے مٹھی میں کنکریاں بھر کر ان کی طرف پھینکتے ہوئے کہا بھاگو یہاں سے بھاگو یہاں سے، میرے آقا کا فرمان سچ ہو گیا۔ کیا ثابت ہو رہا ہے ہمیں اس سے؟ شیطان ایسے لوگوں کو سامنے لائے گا۔ اگر آپ کے بھی دل میں، اے میرے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کے دل میں بھی ایسا کوئی کسی قسم کا خیال آ بھی جائے تو یہ نہ سوچیں کہ یہ آپ کے ایمان کی کمزوری ہے، بلکہ یہ سوچیں کہ شیطان آپ کو داؤ لگا رہا ہے۔ آپ کو ایک بہت ہی پیاری حدیث سنا دیتی ہوں۔ میرے آقا صلوات و سلام اپنے صحابہ کرام کے ساتھ موجود تھے کہ ایک یہودی آ کر کہتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا ہے کہ جب مومن نماز پڑھتا ہے تو شیطان اس کے دل میں طرح طرح کی باتیں ڈالتا ہے، یعنی نماز کی حالت میں وہ دنیا کی طرف اسے لے کے جاتا ہے، اس کے کاروبار کی طرف، اس کی اولاد کی طرف، اس کی عورت کی طرف اس کا دھیان کرواتا ہے، یعنی اس کے ذہن میں وسوسے ڈالتا ہے۔ لیکن ہم یہودی ہو کر جب نماز ادا کرتے ہیں تو ہمارے دل میں کوئی وسوسہ نہیں آتا، تو اس کا کیا معنی ہے؟ ہمارا ایمان زیادہ مضبوط ہے یا تمہارا ایمان زیادہ مضبوط ہے؟ میرے آقا نے صحابہ کرام کی طرف اشارہ فرمایا اور کہا کہ صحابہ میں سے کون ہے جو اسے جواب دے؟ تو حضرت ابوبکر صدیق، ایک روایت میں ہے کہ حضرت علی اس شخص کو جواب دینے کے لیے آگے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر تم مجھے بتاؤ کہ دو کمرے ہوں اور ایک کمرہ جو ہے سونے اور جواہرات سے بھرا ہو اور دوسرا کمرہ خالی ہو تو چور کس کمرے کو سن لگائے گا، یعنی کس کی طرف بڑھے گا چوری کرنے کے لیے؟ تو اس یہودی نے کہا کہ جو سونے اور جواہرات سے بھرا ہوا ہے۔ تو صحابہ اکرام نے کہا کہ اس سے بہتر تمہیں مثال نہیں مل سکتی، ہمارا جو دل ہے، ہمارا سینہ ہے، وہ ایمان کے ساتھ بھرا ہوا ہے، اس لیے شیطان صرف ہمارے دلوں میں ہی وسوسے ڈالتا ہے، اور تمہارا دل تو خالی ہے، شیطان نے تمہارے پاس کیا لینے آنا ہے؟ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ فوری یہ بات ذہن میں ڈالے کہ اگر آپ کے دل میں بھی ایسا کوئی وسوسہ یا خیال آتا ہے تو فوری اعوذ باللہ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جائیں، اللہ تعالیٰ سے شیطان کی پناہ مانگیں
اور اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ کریں اور اس بات کا یعنی فوری اپنے ایمان کا اعتراف